मैं गरीब और बेरोजगार नौजवान था जिसके घर में फाके चल रहे थे और रोजगार मिलने का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। फिर इन दिनों मुझे एक रोजगार मिल ही गया। वो एक लड़की थी। उसने मुझे कहा कि वो मुझे पैसे देगी और बदले में मुझे इसका काम करना होगा। और जो पैसे उसने बताए थे, इसको सुनकर मेरी बाँछें चिढ़ गई थी। वो इतना पैसा दे रही थी कि मैं आराम से अपने घर का खर्च उठा सकता था और आराम से अपनी सारी ज़रूरियात भी पूरी कर सकता था। फिर भला मुझे और क्या चाहिए था? इसीलिए मैंने बिना काम की नौयत जाने इस लड़की को फौरन हामी भर ली। और मैंने इस बात पर भी तवज्जो नहीं दी जब इस लड़की ने मुझे ये कहा था कि अगर एक बार तुमने पैसे ले लिए तो तुमको हर हाल में मेरा वो काम करना होगा और तुम किसी सूरत भी इस काम से इनकार नहीं कर सकते। मैंने भी फौरन इस बात की हामी भर ली थी कि जब तक वो चाहे मैं इसके साथ काम करूंगा। मुझे किसी भी किस्म के काम पर कोई एतराज नहीं था। मेरे ख्याल में तो ये था कि ज्यादा से ज्यादा घर के काम होंगे, मुझे नौकर बनाएगी या अपना ड्राइवर रखेगी, क्योंकि उसने मुझसे ये भी पूछा था कि मुझे ड्राइविंग आती है या नहीं। लड़की बहुत अमीर दिखाई दे रही थी। बड़ी सी चमचमाती गाड़ी और बेपनाह कीमती कपड़े पहने वो किसी रईस की बेटी लग रही थी। मैंने भी कुछ नहीं सोचा और इसके साथ काम करने के लिए अपना बोरिया बिस्तर समेट कर इसके साथ चल पड़ा। मेरे घर वाले भी मेरे अचानक रोजगार मिल जाने पर हैरान परेशान से थे कि अचानक से मुझे ऐसे कैसे रोजगार मिल गया कि जिसके मुझे एडवांस में पैसे मिल गए हैं। कहाँ मेरे पास एक रुपया भी नहीं था और अचानक से हजारों रुपए मुझे मिल गए थे। मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, मगर मेरा मानना था कि मेरे अल्लाह ने मेरी सुन ली है और तभी मुझे ऐसा रोजगार मिला है कि जिसकी मुझे एडवांस पैसे मिले हैं। मैंने वो पैसे लेकर घर का जरूरी सामान खरीद कर अपने घर वालों के हवाले किया और खुद लड़की के साथ चल दिया। इसके मुताबिक मुझे रात में इनका काम करना था और दिन में इसी के घर पर रहना था। मुझे इस बात पर भी कोई एतराज नहीं हुआ था। जब मैं इनके साथ घर पहुंचा तो मुझे मालूम हुआ कि वो अकेली अपने घर में रहती है और इसके पास नौकरों की एक फौज थी। पहले तो मैं बहुत हैरान हुआ कि इतने मुलाजिमीन होने के बाद भी उसको मुझसे क्या काम पड़ गया, लेकिन मैंने सोचा कि मुझे इससे क्या मतलब, मुझे रोजगार मिल गया, मेरे लिए इतना ही काफी है। मुझसे जो भी काम लेगी मैं बहुत खुशी से कर लूंगा, क्योंकि अब मैंने जुबान दी थी और अपनी जुबान से नहीं मुकर सकता था। मैं जो रोजगार मिल जाने पर इतना खुश था कि कोई और सोच ही मेरे दिमाग में नहीं आ रही थी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि अनजाने में एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुका था। मुझे जरा भी अंदाजा नहीं हुआ था कि इस लड़की से पैसे लेकर मैंने खुद को कितने बड़े गुनाह में उलझा लिया है। पहले पहल तो मुझे अंदाजा ही नहीं हुआ कि वो मुझसे किस किस्म का काम लेगी। उसने एक दो दिन मुझे अपने घर में रखा, मुझसे थोड़े बहुत सवालात किए और बस गोल मोल बताया कि मेरा काम सारी रात का होगा, मगर मुझे अंदाजा हरगिज नहीं हुआ था कि आखिर वो काम क्या होगा। क्या बस मुझे यही लगा कि शायद इसका कारोबार ऐसा होगा कि रात में ज्यादा चलता होगा, और चूंकि मुझसे गाड़ी ड्राइव करने का पूछा था तो मैंने इसका ड्राइवर बनना था। लेकिन 2 दिन के बाद जब उसने मुझे कहा कि आज से तुम्हारी ड्यूटी शुरू हो जाएगी, और जब रात को उसने मुझे अपने पास बुलाकर जो काम करने का कहा, उसने मेरे होश ही उड़ा दिए थे। काम की नौयत जानकर ही मेरे सर पर आसमान आ गिरा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मुझे ऐसे गुनाह वाले काम के पैसे मिलेंगे, और अनजाने में मैंने अपनी गुर्बत का सौदा एक गुनहगार औरत के हाथों कर लिया था। और अब मुझे रह रहकर पछतावा हो रहा था कि काश मैंने इससे पैसा लेने से पहले ही काम की नौयत जान ली होती तो ये दिन ना देखना पड़ता। मेरे होश उड़े हुए थे और मुझ में इतनी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं कोई हरकत कर पाता या इससे कुछ कह सकता। फिर मैंने लड़खड़ाते हुए लहजे से इसको इनकार करने की कोशिश की, जिस पर वो भड़क उठी और उसने मुझे याद दिलाया कि मैं इस काम के लिए हामी भर चुका हूँ और इससे पैसे भी ले चुका हूँ। सिर्फ इतना ही नहीं, मैंने इसे लिख कर भी दिया था कि मैं किसी सूरत भी काम करने से इनकार नहीं करूंगा। अब मैं बुरी तरह से फंस चुका हूँ और हालात की मजबूरी ने मुझे इतने इंतहाई नाजुक सूरत हाल से दो चार कर दिया था। जो काम मुझे करने का वो कह रही थी मैं किसी सूरत नहीं कर सकता था, मगर इसको अब इनकार भी नहीं कर सकता था कि मैंने इससे पैसे ले लिए थे। मैं सोच भी नहीं सकता था कि कभी मुझे इस कदर गलाजत में उतरना पड़ेगा। मेरे हाथ पैर फूल रहे थे और मर्द होते हुए भी मुझे रोना आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं अभी गिर कर बेहोश हो जाऊंगा। मेरे होशो हवास मेरा साथ छोड़ते जा रहे थे। मेरा दिल कर रहा था कि मैं इसकी तरफ देखे बगैर यहाँ से उल्टे कदमों भाग जाऊं और इससे भी दूर चला जाऊं, मगर ऐसा करना भी मुमकिन नहीं था। वो लड़की मेरा घर भी देख चुकी थी और अब मुझे हर हाल में इन पैसों की कीमत चुकानी थी। मैं बेबसी की इंतहाओं पर पहुंचा हुआ था और इस वक्त मैंने अल्लाह से रोकर मदद मांगी थी। मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं हुआ था कि मैं किस काम के पैसे ले रहा हूँ। मैं तो बस यही समझा था कि मुझे अपने घर के या कारोबार के ही किसी मसले के लिए मुझ पर तरस खाकर मुझे काम दिलवा रही है, मगर मैं नहीं जानता था कि उसने मेरी गुर्बत का फायदा उठाया है और ढेरों पैसे दिखाकर मुझे अपने जाल में फंसा लिया है। और यकीनन इसे अपने ऐसे घिनौने और गंदे काम के लिए मुझ जैसे लड़कों की तलाश थी, जो पहले तो बिना सोचे समझे पैसे देकर काम की हामी भर लेते हैं, मगर बाद में जब काम का पता चलता है तो फंस जाते हैं। मेरे साथ भी तो यही हो रहा था।
اب میں پچھتا رہا تھا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں خود کو اس مصیبت سے کیسے نجات دلاؤں۔ مجھے راہ فرار کی کوئی صورت دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ مجھے سوچ میں کھڑا دیکھ کر اس لڑکی نے کرخت لہجے میں کہا کہ جو کہا ہے وہ کرو، اور اب مزید مجھ سے انتظار نہیں ہوگا، اور اب اگر تم نے کوئی بات کی اور میرا کام نہ کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میرے پاس تمہارے گھر کی ساری معلومات ہے اور میں کتنی خطرناک عورت ہوں یہ تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، اور اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر والوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے تو چپ چاپ وہ کرو جو میں کہہ رہی ہوں، اور جو اتنا ڈھیروں پیسہ مجھ سے لیا تھا اس کا نذرانہ پیش کرو۔ میں شدید صدمے اور دکھ سے دنگ کھڑا اس ذلیل عورت کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ بظاہر معصوم نظر آنے والی لڑکی اس قسم کی گھٹیا عورت نکلے گی، کیونکہ میرے خیال میں تو ایسے گندے کاموں کی جرات صرف مرد ہی کر سکتے ہیں، مگر وہ ایک عورت ہو کر اس قسم کے کام کرنے پر مجھے مجبور کر رہی تھی، اور میں مرد ہو کر بے بس ٹھہرا تھا اور اسے روک بھی نہیں پا رہا تھا۔ میں نے تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ ایک عورت کے ہاتھوں اس قدر مجبور ہو جاؤں گا کہ پھر مجھے اس کے گھنونے کام میں اس کا ساتھ دینا پڑے گا۔ میں نے ایک آخری کوشش کی اور کپ کپاتے وجود کے ساتھ اس کی منت سماجت کرنے لگا۔ میں نے اس سے کہا وہ مجھے اپنے گھر میں نوکر رکھے، میں اس کے پیسے پورے ہونے تک اس کے گھر میں کام کاج کروں گا، یا پھر مجھے تھوڑا وقت دے، میں محنت مزدوری کروں گا، اس کے پیسے واپس دے دوں گا۔ لیکن وہ عورت کسی صورت مان نہیں رہی تھی۔ وہ مجھے یہ گندا کام کرنے کو نہ کہے، کیونکہ جو کام وہ چاہتی تھی وہ میں ہرگز نہیں کر سکتا تھا۔ میں گلی کا آوارہ لڑکا ہی صحیح، مگر اتنا بھی آوارہ اور گرا ہوا نہیں تھا کہ ایسا کام کرتا۔ جو بھی ہو، میں عزت دار ماں باپ کا بیٹا تھا اور کبھی نہیں چاہا تھا کہ ایسا بھی کچھ کروں، اور نہ ہی کبھی ایسے کسی کام کی میں نے کوشش بھی کی تھی، نہ سوچ پالی تھی، مگر اب وہ عورت مجھے پوری طرح سے مجبور کر چکی تھی۔ میں اس کے ہاتھوں انجانے میں بک چکا تھا، اور میرے لیے یہی بہتر تھا کہ میں چپ چاپ اس کا کام کرتا، ورنہ وہ اتنی خطرناک معلوم ہو رہی تھی کہ میرے گھر والوں کو بلا جھجک نقصان پہنچا سکتی تھی۔ کبھی مجبور ہوتے ہوئے میں نے اپنے دل پر پتھر رکھ کر اس رات اس لڑکی کا وہ کام کیا، اور وہ کام کرتے ہوئے میں 1000 بار مرا تھا۔ مجھے شدید ذلت محسوس ہو رہی تھی، شرمندگی اور دکھ سے میں زمین میں گڑا جا رہا تھا، اور دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ اس صورتحال سے فرار کی ترکیب بھی سوچ رہا تھا، جو کہ کسی صورت سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ مجھے اب اندازہ ہو گیا تھا کہ میں بری طرح سے پھنس چکا ہوں۔ اپنا کام نکلوانے کے بعد وہ عورت بالکل پرسکون ہو کر سو چکی تھی، جبکہ میں اس کے دیے ہوئے کمرے میں بیٹھا انتہائی شرمندگی محسوس کر رہا تھا۔ مجھے بہت رونا آ رہا تھا، اور یہ سوچ سوچ کر میرا دل پھٹ رہا تھا کہ اگر میرے گھر والوں کو معلوم ہو گیا کہ میں کس قسم کا کام کرنے لگا ہوں تو وہ سب بہت ہی شرمندگی محسوس کریں گے اور مجھ سے شدید نفرت کرنے لگیں گے۔ ذلت تو مجھے خود بھی محسوس ہو رہی تھی، اور شرم سے ڈوب مرنے کو دل بھی کر رہا تھا کہ جوان بہنوں کا بھائی ہوتے ہوئے بھی اس عورت کے کہنے پر میں نے پوری رات اس کے ساتھ۔ میں 4 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ شروع سے ہی ہم نے کوئی غربت یا تنگی دیکھی تھی۔ ہمارا تعلق کافی خوشحال گھرانے سے تھا۔ میرے والد کا چلتا ہوا کاروبار تھا اور ہمارا ذاتی گھر تھا۔ گھر میں پیسے کی کوئی تنگی نہیں تھی، اور اکلوتا ہونے کی وجہ سے میں نے اپنے گھر میں بہت عیش دیکھی تھی۔ میرے ماں باپ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے اور ہر جائز ناجائز خواہش کو پورا کرنا اپنا فرض سمجھتے تھے۔ ان کے اس قدر لاڈ پیار نے مجھے بہت زیادہ بگاڑ کر رکھ دیا تھا۔ اسی وجہ سے میں پڑھائی سے جان چھڑاتا تھا اور سارا دن گلی میں اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ آوارہ گردی کرتا رہتا تھا، مگر میرے ماں باپ کو اس چیز سے کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا تھا۔ اگر کبھی مجھے میرے والد ٹوکنا بھی چاہتے تو میری والدہ میرے والد کے ساتھ لڑ جھگڑ کر خاموش کروا دیتی تھی کہ لڑکوں کی یہی عمر ہوتی ہے موج مستی کرنے کی، اور ایسے میں مجھ پر ذمہ داریوں کا بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ اور میرے والد اگر چاہتے بھی تھے کہ میں ذمہ دار بیٹا اور ذمہ دار بھائی بنوں، تب بھی وہ میری ماں کی وجہ سے خاموش رہتے تھے، کیونکہ وہ میری ماں سے بہت دبتے تھے۔ میرے امی اور ابو کی پسند کی شادی تھی، اور میری امی فطرتاً جھگڑالو خاتون تھی اور ہر کسی کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھتی تھی۔ ان کی سسرال سے بھی کبھی نہیں بنی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ شادی کے کچھ ہی وقت کے بعد لڑ جھگڑ کر انہوں نے اپنا الگ گھر بنوا لیا تھا۔ میرے والد جو کہ میری امی کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے، انہوں نے میری امی کی کسی بھی بات پر کوئی اعتراض نہیں کیا تھا، بلکہ جو بھی وہ کہتی تھی میرے والد فوراً مان جاتے تھے، اور اپنی بیوی کو راضی رکھنے کے چکر میں میرے باپ نے اپنے پورے خاندان کو ناراض کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ گھر الگ ہونے پر ان کے سب خاندان والے ان سے شدید ناراض تھے، مگر میری امی کو اس بات سے کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا تھا، اور میرے والد جو کہ اپنی بیوی کو راضی کرنے کے چکروں میں رہتے تھے، انہوں نے بھی اس بات پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی کہ میری ماں نے صرف اسی پر اکتفا نہیں کیا تھا، بلکہ دھیرے دھیرے سسرال والوں سے بالکل تعلق ختم کر لیا تھا، اور میرے ماں باپ کو ان کے گھر والوں سے بالکل دور کر دیا تھا۔ میرے چچا، پھپھی، دادا، دادی جو پہلے کبھی کبھار ہمارے گھر آتے تھے، میری امی کے سرد رویے اور بدتمیزیوں سے تنگ آ کر انہوں نے بالکل ہی چھوڑ دیا تھا آنا جانا، اور میری والدہ یہی چاہتی تھی کہ ان کے سسرال والے ان کے کسی بھی معاملے میں دخل اندازی نہ کریں۔
اور ان کے شوہر کی کمائی پر صرف انہی کا حق ہو، اور اپنے مقصد میں وہ پوری طرح سے کامیاب ہو چکی تھی، اور میرے باپ کی کمائی پر بہت عیش کرتی تھی اور اپنے میکے والوں کو بھی خوب عیش کرواتی تھی۔ ہم نے بھی جب سے ہوش سنبھالا تھا اپنے گھر میں صرف ننہال والوں کو ہی دیکھا تھا، ددیال والوں کا کبھی ذکر تک نہیں ہوا تھا، اور نہ ہی کبھی ہم نے ضرورت محسوس کی تھی، کیونکہ ہماری ماں چاہتی ہی نہیں تھی کہ ہمارا ددیال والوں کے ساتھ کوئی بھی واسطہ تعلق ہو۔ اگر کبھی بھی میرے باپ کو اپنے گھر والوں کی یاد آئی بھی تھی تو اپنی بیوی کی وجہ سے انہوں نے کبھی بھی ہمارے آگے ذکر تک نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خاموش ہی رہتے تھے اور اپنی بیوی کی طرح اپنے سسرال والوں کو راضی کرنے میں مصروف رہتے تھے، اور کبھی بھی پلٹ کر اپنے گھر والوں کی خبر نہیں لی تھی۔ وقت گزرتا گیا، ہم بہن بھائیوں نے جوانی کی دہلیز پار کر لی۔ میں نے بمشکل ایف اے پاس کیا تھا، میرا پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا، بلکہ میں تو بس اپنی ہیوی بائک پر سارا دن گلی کوچوں میں آوارہ گردی کرتا تھا اور اپنے باپ کی کمائی اڑاتا تھا۔ ظاہر ہے میں کماؤ پوت باپ کا بیٹا تھا، مجھے پیسے کی کوئی کمی نہیں تھی، تو ایسے میں میرے ارد گرد ہمیشہ لڑکوں کا اور لوگوں کا ہجوم رہتا تھا، اور میں ان کے اندر راجہ اندر بنا گھومتا تھا۔ ہر چیز میری مٹھی میں ہوتی تھی اور مجھے لگتا تھا کہ میں ایسے ہی شہزادوں والی زندگی گزارنے والا تھا، مگر نہیں جانتا تھا کہ وقت مجھے ایسے موڑ پر لا کر کھڑا کر دے گا جس کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اور پھر وقت نے پلٹا کھایا اور اچانک میرے والد کو دل کا دورہ پڑا، اور کچھ دن ہسپتال میں داخل رہنے کے بعد وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ میرے والد کی اچانک موت نے ہم سب کو ہلا کر رکھ دیا تھا، مگر میری ماں کی سنگ دلی اس وقت بھی ختم نہیں ہوئی تھی، اور اپنے شوہر کی وفات کے بعد بھی انہوں نے اپنے سسرال والوں سے تعلق رکھنا گوارا نہیں کیا تھا، بلکہ ان کا کہنا تھا کہ یہ سب ان کے سسرال والوں کی بد نظری کا نتیجہ ہے کہ اس کا شوہر اس دنیا سے ہی چلا گیا اور اس کی خوشیاں ختم ہو گئیں۔ میری ماں کے حد درجہ سنگ دلانہ اور کٹھور باتوں نے میری دادی، چاچو لوگوں کو پوری طرح سے توڑا تھا، تبھی انہوں نے ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تعلق ختم کر لیا تھا۔ حالانکہ میرے والد کی وفات پر وہ آئے تھے اور دل سے ہم سب کو اپنانا چاہتے تھے اور پرانی باتوں کو بھلا کر ہمارے ساتھ تعلق رکھنا چاہتے تھے۔ صرف اتنا ہی نہیں، میری دادی نے تو میری ماں سے یہ تک کہہ دیا تھا کہ وہ میری بڑی دونوں بہنوں کی شادی میرے چچا کے بیٹوں سے کرنا چاہتی ہیں، تاکہ بیٹیاں وقت سے اپنے گھر کی ہو جائیں اور خاندان بھی آپس میں جڑ جائے۔ مگر میری ماں کو اللہ جانے اپنے سسرال والوں سے اتنی کیوں پرخاش تھی کہ انہوں نے اس میں بھی میری دادی کا کوئی مطلب سمجھا تھا، اور ان کو لگا تھا کہ وہ میرے باپ کے کاروبار پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اس لیے میری ماں نے میری دادی کے ساتھ بہت بدتمیزی کی تھی اور رشتے سے بھی صاف انکار کر دیا تھا، بلکہ یہ تک کہہ دیا تھا کہ وہ اپنے سارے بچوں کا رشتہ اپنے ہی خاندان میں کریں گی۔ اس طرح میری اماں کے نفرت آمیز رویے نے ہمیں ہمیشہ کے لیے اپنے سگوں سے دور کر دیا تھا۔ والد کی وفات کے بعد میں پہلے سے بھی زیادہ آزاد ہو گیا تھا۔ جو تھوڑی بہت روک ٹوک مجھے بابا کی طرف سے ہوتی ہوئی تھی وہ بھی ختم ہو چکی تھی۔ میری ماں ہمیں کسی چیز کے لیے بھی نہیں روکتی تھی اور کھل کر ہم پر اور اپنے خاندان والوں پر خرچ کرتی تھی، اور وہ یکسر بھول چکی تھی کہ اب ہمارا باپ اس دنیا میں نہیں رہا تھا اور کاروبار کو چلانے اور سنبھالنے والا کوئی نہیں تھا، تو ایسے میں تو قارون کا خزانہ بھی ختم ہو جاتا ہے، اور ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کچھ عرصے میں میرے والد کا سارا کاروبار ٹھپ ہو گیا تھا اور پتہ چلا کہ ہم لوگ مقروض ہو چکے ہیں۔ یہ حقیقت جان کر میری ماں کو صحیح دھچکا لگا تھا۔ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ایسا کیا ہو گیا تھا، کیونکہ ان کے خیال میں ان کے شوہر کا کاروبار اتنا بڑا تھا کہ آرام سے ساری زندگی گزرتی، مگر چند دنوں میں ان کے شوہر کا کاروبار ختم ہو چکا تھا، اور کل تک ان کے شوہر کی کمائی پر عیش کرنے والے ان کے بہن بھائی بھی میری والدہ اور ہم سے ہاتھ کھینچ چکے تھے۔ تب میری والدہ کو احساس ہوا کہ انجانے میں وہ بہت بڑی غلطی کر چکی تھی۔ ان کو اپنے سسرال سے تعلق ختم نہیں کرنا چاہیے تھا، کہ وہی تھے جو ان کے بچوں کے ساتھ دل سے مخلص تھے، کیونکہ ساری زندگی جس بہن کے شوہر کی کمائی سب نے مل کر کھائی تھی، آج اسی بہن کے بیوہ اور غریب ہونے پر سب بہن بھائیوں نے ان سے تعلق ہی ختم کر لیا تھا، اور یوں ہمارے گھر میں پریشانیوں اور غم نے ڈیرے ڈال دیے تھے، اور میری ماں روتی رہتی تھی۔ پھر ہمیں قرضے والوں نے اتنا پریشان کیا کہ ہم نے اپنا عالی شان گھر بیچ دیا، معمولی سے محلے میں چھوٹا سا گھر لے کر رہنا پڑا، اور باقی کے پیسے ہم نے قرضہ دے دلا کر خود کو قرضے کے بوجھ سے آزاد کروا لیا۔ اب قرض سے تو ہماری جان چھوٹ چکی تھی، مگر کمائی کا کوئی ذریعہ نہیں بچا تھا، اور نہ ہی میں اس قابل تھا کہ کچھ کما سکتا، اور پھر 4 بہنوں کا بوجھ بھی تو جو میری ماں کی کم عقلی کی وجہ سے ہمارے گھر میں ہی بیٹھی رہ گئی تھی۔ اگر وہ سمجھداری سے کام لیتی تو میری 2 بہنیں اپنے گھروں کی ہوتی، اور ان بہنوں کی وجہ سے ہمارے چچاؤں نے ہمارے سر پر ہاتھ رکھا ہوتا، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اب سوائے پچھتاوے کے ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ میری ماں کو بھی اپنی غلطیوں کا شدت سے احساس تھا، یہی وجہ تھی کہ وہ بس روتی رہتی تھی، اور ان کو اس قدر غم میں ڈوبا دیکھ کر ہم انہیں کچھ کہہ بھی نہیں سکتے تھے، اور میں جو پہلے لڑکوں کے ہجوم میں شہزادوں کی طرح گھومتا تھا بیٹھتا تھا، خالی جیب ہونے پر سب نے مجھ سے ہاتھ چھڑا لیے اور مجھے اکیلا کر دیا تھا۔ مجھے شدت سے احساس ہوا کہ وہ بھی بس پیسے کی وجہ سے میرے دوست بنے ہوئے تھے۔ حالات کی سختیوں نے مجھے اچانک سے اتنا بڑا کر دیا کہ میں اپنی ساری آوارہ گردی اور نالائکیوں کو بھول گیا تھا اور سنجیدہ ہو گیا تھا۔ مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ میری تو کم تعلیمی کی وجہ سے مجھے کوئی نوکری بھی نہیں مل رہی تھی،
और घर में मुसलसल फाके हो रहे थे। मुझे शिद्दत से अपनी नालायकियों का एहसास हो रहा था। काश मैंने अपने बाप का कारोबार ही संभाल लिया होता तो आज मुझे ये दिन देखना ना पड़ते। शायद ये भी मेरी माँ के गुरूर और इनकी हद दर्जा लापरवाही और लाड प्यार का नतीजा था कि हमें आज ये दिन देखना पड़ रहे थे। यही वजह थी कि मैं इन दिनों बहुत परेशान था और ऐश की जिंदगी गुजारने वाला आज अपनी माँ बहनों को भूखा देखकर मजबूरन लोगों के पास जाकर मजदूरी करने को तैयार था। मगर मुसीबत ये थी कि मुझे मजदूरी भी नहीं मिल रही थी। और फिर एक रोज मुझ पर अल्लाह का करम हुआ। जब मैं सड़क के किनारे सर पकड़े बैठा था कि मेरे पास एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकी और एक जवान लड़की थी मुझे इशारे से अपने पास बुलाया और मेरी परेशानी की वजह पूछी तो मैं अपनी परेशानी में ये भी भूल गया कि वो अनजान लड़की मेरे बारे में क्यों पूछ रही है, बल्कि मैंने इसे सब कुछ बता दिया कि किस तरह हालात की सख्तियों ने मुझे जकड़ा हुआ है और मेरे घर में फाके चल रहे हैं, कोई रोजगार नहीं मिल रहा। तब उसने मुझे एक काम की पेशकश की और इसके लिए मुझे भारी मुआवजा देने का वादा किया और जो कीमत उसने बताई थी उसे सुनकर ही मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। वो मुझे एडवांस में 50,000 दे रही थी। 50,000 का सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। इतनी बड़ी रकम थी कि जिससे मैं आराम से अपने घर वालों को राशन पानी भी लेकर दे सकता था और अपनी भी सारी जरूरियात पूरी कर सकता था। तभी मैंने काम की नौयत जाने बगैर इस लड़की को हाँ कर दी और उसने मुझसे जरूरी सवालात करने के बाद फौरन ही मुझे एडवांस रकम थमा दी। इतनी बड़ी रकम पाकर मैं खुशी से पागल हो गया था और मेरी सोचने समझने की सलाहियत ही खत्म हो चुकी थी। सिर्फ इतना ही नहीं, इसने मुझे अपनी गाड़ी में बिठाया और मेरे घर के लिए सारा जरूरी सामान खरीद कर अपने घर तक भी छोड़ा और मैं भी खुशी से पागल होता अपने घर वालों को सब सामान देकर इनको बताया कि मुझे काम मिल गया है। मेरी माँ बहनें पहले तो बहुत हैरान हुई कि मुझे ऐसा कौन सा काम मिल गया, मगर जब मैंने बताया कि बहुत बड़े वाले कारोबार वाली औरत है और इसने मुझे रात में ट्रांसपोर्ट के लिए अपने पास मुलाजिम लगाया तो मेरी माँ और बहनें भी मुतमईन हो गई, या शायद भूख और फाकों ने इन्हें मजबूर कर दिया था कि वो परेशान हुए बगैर ही मेरे रोजगार मिलने पर खुशी हो जाए। मगर मैं नहीं जानता था कि इस लड़की को अपने घर तक लाकर मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी है। वो मुझे अपने साथ लेकर अपने घर चली गई। पहले 2 दिन तो इसने बस मेरा जायजा लिया, मुझे गोल मोल अंदाज में बताने लगी कि मुझे रात में ही इनके साथ काम करना होगा और हर हाल में मुझे वही करना होगा जो मैंने फौरन हामी भर ली थी। मगर जब 2 दिन बाद उसने मुझे काम बताया तो मेरे होश उड़ गए थे। वो लड़कियां अगवा करने का काम करती थी और रात में अगवा शुदा लड़कियों को बेहोश करके स्मगल किया जाता था और इन लड़कियों को मतलूबा मुकाम तक पहुंचाने के लिए इसने इसको एक बेहिस ड्राइवर चाहिए था। मैं लाख हवारा और बुरा सही, मगर ये काम मैं नहीं कर सकता था। मैं खुद भी 4 बहनों का भाई था और ऐसे में किसी की बहनों का सौदा करना मेरा ज़मीर गवारा नहीं कर रहा था। मगर मैं अब बुरी तरह से फंस चुका था, इसलिए मुझे एडवांस में रकम भी दे दी गई थी और मेरा घर भी देख लिया था उसने। सिर्फ इतना ही नहीं, इसने मुझे इस बात की धमकी भी दी थी कि अगर मैंने इसके काम से इनकार किया या इसे कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो इसका अगला शिकार मेरी ही बहनें होंगी। मैं ये सुनकर ही अंदर तक कांप गया था। अब मैं इसे इनकार नहीं कर सकता था, इसलिए मजबूरन रात मैंने इसके साथ जाकर इन लड़कियों को ट्रक में डाला और बताए हुए एड्रेस पर पहुंचा दिया। और ये करते हुए मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था और ट्रक में बेहोश और बेबस पड़ी हुई वो सारी लड़कियां मुझे अपनी बहनें लग रही थी। मुझे लग रहा था कि पैसे की लालच में मैंने अपनी सगी बहनों का सौदा कर दिया है। अगले रोज मैंने रो रो कर अल्लाह से फरियाद की कि मुझे इससे आज़ादी दिलाए। मैं किसी भी सूरत ये काम करना नहीं चाहता था, मगर कोई राह सुझाई नहीं दे रही थी और इतने रोज गुजर जाने के बाद भी मुझे इस काम से राह फरार कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी और मैं मजबूरन इस गुनाह के काम में मुलविस हो चुका था। मुझे रह रहकर जिल्लत और शर्मिंदगी महसूस होती थी कि गुर्बत और हालात की तंगी की वजह से मैं कैसे काम में पड़ चुका हूँ।